बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, शेर खुदा हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़हानत और इंसाफ पर मबनी फ़ैसले पूरे अरब में मशहूर थे। इसीलिए मुसलमानों के अलावा दीगर मज़ाहब के लोग भी अपने तस्फिया तलब मसाइल के हल के लिए हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रुजू किया करते थे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने इल्म व फरासत से जब कोई फ़ैसला सुनाते तो लोग उस फैसले को दिल से कबूल कर लेते, क्योंकि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हमेशा अदल व इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक फैसले करते थे। आज की वीडियो में हम आपके लिए हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के चंद नुमायां और दिलचस्प फैसले लेकर आए हैं। आपसे गुजारिश है कि इन फैसलों को जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। इंशाअल्लाह आज की वीडियो से भी आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, आगाज करते हैं अपनी आज की इस वीडियो का। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताख के मुतालिक फैसला। एक मुसलमान अगर अल्लाह ताला और हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मर्तबे और शान व अज़मत को कम करेगा तो वो काफिर हो जाएगा। हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि जिसने हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब व शतम किया, हम उसे कत्ल कर देंगे, यानी गुस्ताखी करने वाले को। गैर मुस्लिम को कुर्बानी के जानवर को ज़िबाह करने की ममानियत। दोस्तों, कुर्बानी का जानवर ज़िबाह करना चूंकि नस्क यानी कुर्बानी या खुदा के जानवर को ज़िबाह करने का मकसद अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करना है, इसलिए हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ये बात पसंद नहीं थी कि कोई गैर मुस्लिम ये काम सरअंजाम दे। इसलिए आप फरमाया करते थे कि मुसलमान की कुर्बानी को यहूदी और नसरानी ज़िबाह नहीं करेगा। ज़िबा होने वाले जानवर के लिए ये शर्त है कि वो ज़िबा होने तक जिंदा हो ताकि उसका खाना हलाल हो। अगर वक्त ज़िबा जिंदा ना हो तो उसका खाना हलाल नहीं। उसकी जिंदगी की निशानी ये है कि वो हरकत करता हो। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, अगर जानवर दुम हिलाता हो या पैर उठाता हो और उसकी आंखें हरकत करती हों तो वो ज़िबा है। आपने फरमाया, जो जानवर चोट खाकर या बुलंदी से गिरकर या टक्कर खाकर या किसी दरिंदे का लुकमा बनकर इस हालत में पाया जाए कि वो अपना अगला या पिछला पांव हिला रहा हो तो उसे ज़िबाह करके उसका गोश्त खा लो। तलाक़े रजई के मुतालिक फैसला। तलाक़े रजई खत्म करके औरत को दोबारा हिसारे ज़ौजियत में ले आना रुज्जत कहलाता है। रुजू की सेहत के लिए चंद शराइत का होना जरूरी है, जिनमें से पहली शर्त यह है रुजू तलाक़े रजई में होता है। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कौल है, जब कोई शख्स बीवी को एक या दो तलाक दे दे तो उसके लिए रुजू करना हलाल है। नंबर 2, रुजू उससे पहले हो जाना चाहिए कि औरत अपनी इद्दत के आखिरी हैज से पाक होकर और गुस्ल करके नमाज पढ़ने के काबिल हो जाए। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस मर्द के मुतालिक जिसने अपनी बीवी को एक या दो तलाक दे दी थी फरमाया, शौहर के लिए बीवी से रुजू करना उस वक्त तक हलाल है जब तक कि वो तीसरे हैज से पाक होकर गुस्ल ना कर ले और उसके लिए नमाज पढ़ना जायज ना हो जाए। नंबर 3, अगर मुतल्लिका औरत हामला हो तो शौहर को बच्चे की पैदाइश से पहले पहले रुजू का हक है। पैदाइश के बाद रुजू का हक साकित हो जाएगा और औरत बाइन यानी मुस्तकिल तौर पर अलहदा हो जाएगी। अगर औरत के बतन में 2 बच्चे हों तो रुजू का हक दूसरे बच्चे की पैदाइश तक रहता है। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ऐसे शख्स के मुतालिक जिसने अपनी बीवी को तलाक की रुजई दी थी, उसके बतन से एक बच्चा पैदा हो गया और दूसरे की पैदाइश अभी बाकी थी, फरमाया ये शौहर उस औरत का सबसे ज्यादा हकदार है जब तक वो दूसरे बच्चे को जन्म नहीं दे लेती। नंबर 4, अगर शौहर ने बीवी को तलाक की रुजई दे दी लेकिन औरत को इद्दत गुजरने के बाद उसकी इत्तला मिली तो अब रुजू की गुंजाइश बाकी नहीं रहेगी। अब्दुल रज़ाक की रिवायत है कि एक औरत जिसे 1 या 2 तलाक की रुजई मिल चुकी हो लेकिन उसे उसकी इत्तला इद्दत गुजरने के बाद मिली हो, आया उसका शौहर उसे रुजू कर सकता है या नहीं, नीज वो एक दूसरे के वारिस हो सकते हैं या नहीं। जैसा कि कुछ अहले इल्म का ये कौल है कि ऐसी औरत की इद्दत उसे तलाक की इत्तला मिलने के दिन से शुरू होगी। इसका जवाब ये है कि वो एक दूसरे के वारिस नहीं होंगे और शौहर को रुजू करने का हक भी नहीं होगा। अहले इल्म के दोनों गुरोहों का इस पर इत्तफाक है। नंबर 5, औरत को शौहर के रुजू का इल्म होना। रुजू की सेहत के लिए ये कोई शर्त नहीं
کہ عورت کو بھی اس کا علم ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے، اگر طلاق دینے کے بعد شوہر نے رجوع کر لیا اور اس پر گواہ بھی قائم کر دے تو یہ متعلقہ اس کی بیوی ہوگی، چاہے اسے اس کا علم ہو یا نہ ہو۔ اگر عدت گزر جانے پر عورت لا علمی کی بنیاد پر کسی اور سے نکاح کر لے، پھر پہلا شوہر آ کر رجوع کا دعویٰ کرے اور اس کے لیے ثبوت بھی پیش کرے تو یہ عورت اس پہلے شوہر کی ہو جائے گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں یہ واقعہ پیش آیا تھا کہ ایک شوہر نے اپنی بیوی کو طلاق رجعی دے دی۔ شوہر غائب تھا، اس نے رجوع کر لیا، عورت کو معلوم نہ ہو سکا اور شوہر کا خط آنے سے پہلے ہی اس نے دوسری شادی کر لی۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس یہ مسئلہ لایا گیا تو آپ نے فیصلہ دیا، یہ عورت پہلے شوہر کی بیوی ہے، چاہے دوسرے شوہر نے اس سے ہم بستری کی ہو یا نہ کی ہو۔ اگر ایک طرف رجوع کی صحت کے لیے عورت کے علم میں اس کا آنا ضروری نہیں ہے تو دوسری طرف شوہر کے لیے جان بوجھ کر رجوع کے معاملے کو چھپانا بھی درست نہیں ہے، یہاں تک کہ عدت گزر جائے۔ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ ایسی صورت میں شوہر کے رجوع کے حق کو نہ صرف ساقط کر دیتے تھے بلکہ شوہر کی تادیب بھی کرتے۔ ایک شخص نے اپنی بیوی کو طلاق دے کر اس سے رجوع کر لیا اور دو آدمیوں کو خفیہ طور پر اس پر گواہ بھی بنا لیا اور ان سے رازداری کا وعدہ لے لیا۔ ان دونوں گواہوں نے عورت کی عدت گزرنے تک اس بات کو چھپائے رکھا، پھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس مقدمہ لے کر آ گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ان دونوں گواہوں کو ملزم ٹھہرا کر انہیں کوڑے لگائے اور شوہر کے رجوع کو تسلیم نہیں کیا۔ مصنف عبد الرزاق میں ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے دونوں گواہوں اور شوہر تینوں کو کوڑے لگائے، اس لیے کہ انہوں نے یا تو طلاق اور یا پھر رجوع کو چھپایا تھا۔ اقرار جرم پر حد جاری کرنے کا فیصلہ۔ دوستو، اقرار شدہ چیز کوئی حد ہو تو اقرار کرنے والے کے لیے درست ہے کہ وہ حد جاری ہونے سے پہلے یا دوران میں جس وقت بھی چاہے اس سے رجوع کر سکتا ہے۔ اگر رجوع کر لے تو اس پر حد کا نفاذ کالعدم ہو جائے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ایک شخص لایا گیا جس نے کسی کا اونٹ چرا لیا تھا۔ آپ نے اس سے کہا کہ میرا خیال ہے کہ تم نے اونٹ کی چوری کی ہے۔ اس نے جواب میں کہا، کیوں نہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے پھر اس سے کہا کہ شاید تم پر شبہ کیا گیا ہے۔ اس نے پھر جواب میں کہا، نہیں، بالکل حقیقت میں نے اونٹ کی چوری کی ہے۔ اس پر آپ نے اپنے غلام قمبر کو حکم دیا کہ اسے لے جا کر اس کی انگلیاں باندھ دو، آگ روشن کرو اور کسائی کو اس کا ہاتھ کاٹنے کے لیے بلاؤ، پھر میرے واپس آنے تک انتظار کرو۔ جب آپ واپس آئے تو پھر اس سے پوچھا کہ تم نے چوری کی ہے؟ اس دفعہ اس نے نفی میں جواب دیا۔ آپ نے اسے چھوڑ دیا۔ لوگوں نے پوچھا، امیر المومنین، آپ نے اسے جانے دیا؟ حالانکہ اس نے آپ کے سامنے چوری کا اقرار کر لیا تھا۔ آپ نے جواب میں فرمایا، میں نے اسے اس کے قول یعنی اقرار پر پکڑا اور اس کے قول اقرار سے رجوع پر اسے چھوڑ دیا۔ اس لیے حد کے وجوب کا اقرار کرنے والوں کو بھگا دیا جاتا ہے اور انہیں اپنے اقرار سے رجوع کا اشارہ دیا جاتا ہے۔ اگر وہ چلے جائیں اور واپس نہ آئیں یا واپس آ کر اقرار سے رجوع کر لیں تو ان پر حد کا نفاذ کالعدم قرار پاتا ہے۔ پچھلی روایت میں ہم نے دیکھ لیا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اونٹ کی چوری کا اقرار کرنے والے کو کس طرح اپنے اقرار سے رجوع کر لینے کا اشارہ دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس مرد و عورت کا ایک جوڑا ایک ویرانے سے پکڑ کر لایا گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے مرد سے پوچھا، بتاؤ تم نے اس عورت سے قربت یعنی ہم بستری کی ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی مجلس کے لوگوں نے اس مرد کو انکار کر دینے کا اشارہ کیا، جس پر اس نے انکار کر دیا اور آپ نے اس جوڑے کو جانے دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ناحدود میں ایک دفعہ اقرار کو ایک گواہ تصور کرتے تھے، اور چونکہ حد کے وجوب کے ثبوت کے لیے دو گواہ درکار ہوتے ہیں، اس لیے اقرار کرنے والا جب تک دو دفعہ اقرار نہیں کرے گا اس کے اقرار کو درخواہ اعتنا نہیں سمجھا جائے گا۔ قاسم بن عبد الرحمن نے اپنے والد سے روایت کی ہے کہ ایک شخص آیا اور کہا، امیر المومنین، میں نے چوری کی ہے۔ اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے جھڑکا، وہ چلا گیا اور دوبارہ آ کر چوری کا اقرار کیا۔ اس پر آپ نے اس سے کہا، تو نے اپنے خلاف دو گواہیاں دی ہیں۔ اس نے اقرار کیا جس پر اس کا ہاتھ کاٹ دیا گیا۔ راوی کہتے ہیں کہ میں نے اس کا ہاتھ کٹا ہوا معلق دیکھا، یعنی اس کی گردن کے ساتھ۔
حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے کہ چور کا ہاتھ اس وقت تک نہیں کاٹا جائے گا جب تک وہ 2 مجلسوں میں 2 دفعہ اقرار نہ کر لے۔ سونے چاندی کے برتنوں میں کھانے کی ممانعت۔ دوستو، اللہ تعالیٰ نے سونے چاندی کو اس لیے پیدا فرمایا کہ وہ بازار میں لین دین کے لیے قیمتوں کا کام دے، اس طرح لوگ ان سے فائدہ اٹھائیں۔ اگر کھانے پینے کے برتن سونے چاندی سے تیار کیے جائیں تو یہ طریقہ کار ان کی تخلیق کے مقصد کے مخالف اقدام متصور ہوگا۔ اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کسی شخص کے لیے سونے چاندی کے برتنوں میں کھانا حلال نہیں سمجھتے تھے۔ آپ خود بھی ایسے برتنوں میں نہیں کھاتے تھے۔ آپ کے پاس چاندی کے برتن میں فالودہ لایا گیا، آپ نے فالودہ اس برتن سے نکال کر روٹی پر رکھا اور پھر اسے تناول فرمایا۔ باغی گروہ کی سزا کے متعلق فیصلہ۔ دوستو، مسلمانوں کے ایک گروہ کا جو طاقت و قوت والا ہو، امیر المومنین کے خلاف اس عہدے سے اس کی علیحدگی کا مطالبہ لے کر اور اس مطالبے میں اپنے آپ کو حق بجانب تصور کرتے ہوئے اٹھ کھڑا ہو، نابغی کہلاتا ہے۔ اگر اس گروہ کے پاس افراد اور اسلحے کی صورت میں طاقت اور قوت نہ ہو تو یہ باغی نہیں کہلائے گا، بلکہ معمول کے مجرموں کا گروہ ہوگا۔ ابن ملجم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو زخمی کر دیا تھا تو آپ نے اپنے بیٹے حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا تھا، اگر میرے زخم ٹھیک ہو گئے اور میں بچ گیا تو پھر اس کے متعلق خود فیصلہ کروں گا، اور اگر میری وفات ہو گئی تو اسے بھی تلوار کی ایک ضرب لگانا جس طرح اس نے مجھے لگائی تھی۔ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ نے ابن ملجم کے ساتھ عادی معمول کے مجرم کا سلوک کیا تھا۔ کم سن بچی کا نکاح والد کر سکتا ہے۔ دوستو، اگر چھوٹی بچی کا نکاح اس کے والد کی اجازت سے ہو جائے تو بالغ ہونے پر اسے اس نکاح کو قبول کرنے یا رد کرنے کا حق نہیں ہوگا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اگر کوئی شخص اپنی بیٹی کا کم سینی میں نکاح کر دیتا ہے، پھر وہ بالغ ہو جاتی ہے تو یہ نکاح اس کے لیے مکمل ہے، اسے اس سے سرتابی کا اختیار نہیں ہے۔ اسی طرح باپ کے لیے یہ بھی ضروری نہیں کہ اگر اس کا ارادہ نکاح کرانے کا ہو تو اپنی کم سن بیٹی سے اس کی اجازت لے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی کم سن بیٹی سیدہ ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے اس کی اجازت لیے بغیر کر دیا تھا، اور کم سن لڑکی کا نکاح اس کے باپ کے سوا اور کوئی نہیں کرا سکتا، کیونکہ اسے اپنی بیٹی سے کمال شفقت ہوتی ہے۔ اگر باپ کے علاوہ کسی اور نے اس کا نکاح کر دیا تو یہ نکاح جائز نہ ہوگا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے کہ کم سن لڑکی کا نکاح صرف ان کے آبا کے ہاتھوں درست ہوتا ہے۔ ولی کی اجازت کے بغیر نکاح کی ممانعت۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اس معاملے میں بہت سختی کیا کرتے تھے کہ عورت کے نکاح کے لیے اس کی ولی کا رضامند ہونا واجب ہے۔ یہاں تک کہ امام شعبی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے بڑھ کر کوئی اور صحابی غیر ولی کے کرائے ہوئے نکاح کے متعلق سخت نہیں تھے، یہاں تک کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ایسی صورت میں پٹائی بھی کر دیتے تھے۔ دوران سزا موت واقع ہونے پر دیت دینے کے متعلق فیصلہ۔ ناظرین، جو شخص حد لگنے کے دوران کوڑوں کے مار سے مر جائے تو اس کا خون رائگاں جائے گا، یعنی اس کی کوئی دیت نہیں، اس لیے کہ حدود اللہ تعالیٰ کی طرف سے مقرر کیے گئے ہیں۔ لیکن جو شخص تعزیری سزا پانے کے دوران مر جائے تو اس کی دیت ادا کرنی پڑے گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے، کسی شخص پر حد جاری کرنے کے دوران میں اس کی موت سے میرے دل کو کوئی صدمہ محسوس نہیں ہوتا ماں سوائے شرابی کے۔ اگر وہ سزا کے دوران مر جائے تو میں اس کی دیت ادا کروں گا، وہ اس لیے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شرابی کی سزا جاری نہیں کی تھی۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حد خمر میں کوڑے لگنے کی وجہ سے موت کی بنا پر دیت کے ذریعے تاوان ادا کرنا ضروری سمجھتے تھے کہ اس حد کے نفاذ میں اجتہاد کو بھی دخل تھا، تو پھر تعزیری سزا سے مرنے والے کے تاوان کا وجوب بطریق اولا ہوگا۔ اور مسلم کی روایت میں یہ ذکر نہیں ہے کہ دیت کس کی طرف سے ادا کی جائے گی، بیت المال سے یا قاضی کے عاقلہ یعنی جدی رشتہ دار سے۔ بہقی کی روایت میں راوی گڑبڑا گیا اور یہ ضبط نہ کر سکا کہ آیا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ فرمایا کہ دیت بیت المال پر واجب ہوگی، یا یہ فرمایا
کہ دیت امام کے جدی رشتہ داروں پر عائد ہوگی، لیکن حضرت زید بن علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی مسند میں جو روایت کی ہے اس میں جرم کے ساتھ یہ کہا گیا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بیت المال پر دیت واجب کی ہے۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ قول نقل کیا گیا ہے، جو شخص حد خمر لگنے کی وجہ سے مر جائے تو اس کی دیت مسلمانوں کے بیت المال سے ادا کی جائے گی۔ ہماری سمجھ میں یہ بات نہیں آئی۔ وصولی کے لیے دھمکانا جائز ہے۔ دوستو، امیر کے لیے جائز ہے کہ کسی کو اس کی اصلاح کی خاطر ایسی سزا کی دھمکی دے جس کے نفاذ کا اس کے دل میں ارادہ نہ ہو۔ قبیلہ ثقیف کے ایک شخص سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں مجھے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اقبرہ کا عامل مقرر کیا اور مجھ سے اس علاقے کے لوگوں کے سامنے فرمایا کہ شہروں سے باہر رہنے والے لوگ دھوکے باز ہوتے ہیں، اس لیے تم ان سے دھوکہ نہ کھانا اور ان سے سرکاری رقمیں پوری وصول کرنا۔ پھر فرمایا تم ابھی جاؤ، میرے پاس پھر آنا۔ جب میں آپ کے پاس واپس آیا تو مجھ سے فرمایا میں نے ان لوگوں کے سامنے جتنی باتیں تم سے کی تھیں وہ محض ان لوگوں کو سنانے کی خاطر تھیں، لیکن اب سنو، 1 درہم کی وصولی کے لیے بھی کسی کو نہ مارنا اور نہ کسی کو تنگ کرنا، اور ان سے 1 بکری یا گائے بھی یوں ہی نہ لینا۔ ہمیں تو ان سے عفو کی وصولی کا حکم دیا گیا ہے۔ تم جانتے ہو عفو کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے استطاعت، یعنی ہمیں اس کی اجازت نہیں ہے کہ ہم زبردستی ان سے وصولی کرتے پھریں، بلکہ ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ ہم ان کی استطاعت کے مطابق ان سے وصولی کریں۔ غیر مسلموں سے اسلامی ریاست میں رہنے کا جزیہ لینا۔ ناظرین، اسلامی حکومت میں سکونت پذیر کافروں پر عائد ہونے والے سالانہ ٹیکس کو جزیہ کہتے ہیں۔ اہل کتاب یعنی یہود، نصارہ اور مجوسی سے جزیہ لیا جائے گا، بشرط یہ کہ ان کے ساتھ عقد ذمہ ہو چکا ہو۔ یہود و نصارہ تو پکے اہل کتاب ہیں، رہے مجوسی تو وہ بھی اہل کتاب ہیں، لیکن یہ کتاب کو چھوڑ چکے ہیں، اس لیے جہاں تک زمین بنانے کا تعلق ہے ان کے ساتھ بھی یہود و نصارہ جیسا سلوک کیا جائے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا مجھے مجوسیوں کے بارے میں سب سے زیادہ معلومات ہیں، ان کے پاس علم تھا جسے یہ سکھاتے تھے اور کتاب بھی تھی جسے یہ پڑھتے پڑھاتے تھے۔ ایک دفعہ ان کے بادشاہ نے نشے کی حالت میں اپنی بیٹی اور اپنی بہن سے بدکاری کی۔ اس کی سلطنت کے بعض لوگوں کو اس کی اطلاع ہو گئی۔ جب وہ ہوش میں آیا تو وہ اس پر حد جاری کرنے کے لیے پہنچ گئے، لیکن یہ اڑ گیا اور اپنی اہل مملکت سے کہنے لگا تمہیں حضرت آدم علیہ السلام کے دین سے بہتر کوئی دین نظر آتا ہے؟ اور حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کا آپس میں نکاح کرا دیا تھا، اس لیے بھی میں دین آدم پر ہوں۔ یہ سن کر بہت سے لوگ اس کے ساتھ مل گئے اور مخالفین کا مقابلہ کر کے ان سب کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ اس حرکت پر ان سے راتوں رات کتاب اٹھا لی گئی اور ان کے سینوں میں سے علم چھین لیا گیا، اس لیے یہ مجوسی اہل کتاب ہیں، اور ان سے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، اور میرا خیال ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی جزیہ لیا تھا۔ جانوروں کے مارنے پر مالک کو تاوان کا حکم۔ ناظرین، اگر انسان اپنے جانور کی حفاظت میں کوتاہی نہ کرنے والا ہوگا تو اس حیوان کے جرم کی ذمہ داری اس کے مالک پر صرف اس کی قیمت کے دائرے کے اندر ہوگی۔ اس سلسلے میں اس کی وہی حیثیت ہے جیسا کہ غلام کے سلسلے میں آقا کی حیثیت۔ یحییٰ بن سعید تیمی سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ مجھے بنی اسد کے ایک مکاتب غلام نے واقعہ سنایا۔ سواد کوفہ سے نقدہ بریوں کی ایسی نسل جس کے جسم میں بہت کم گوشت اور جس کی نشم و نما انتہائی سست ہوتی ہے قسم کی بکریاں لائی گئیں۔ جب میں بکریاں لے کر پل پر پہنچا تو بکر بن وائل کا ایک غلام ان بکریوں کے درمیان آ گیا۔ ایک بکری بھاگ کھڑی ہوئی اور اس نے اس شخص کو ٹکر مار کر دریا میں گرا دیا۔ جہاں وہ ڈوب گیا مجھے پکڑ لیا گیا۔ اس غلام کے آقا میرے آقا کے پاس آئے۔ میرے آقا نے 2000 درہم بطور صلح انہیں پیش کرتے ہوئے کہا کہ یہ معاملہ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ تک نہ لے جائیں، لیکن وہ نہ مانے۔ پھر ہم سب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے مقدمہ سننے کے بعد اس مرنے والے غلام کے آقا سے کہا اگر تمہیں وہ بکری معلوم ہے جس کی ٹکر سے تمہارا غلام ہلاک ہو گیا تو اس بکری کو پکڑ لو، اگر وہ تمہیں معلوم نہ ہو تو اس جیسی بکری لے لو۔
अगर जानवर के मालिक ने जानवर को मारा पीटा हो जिसकी वजह से वो भागते हुए नुकसान कर गया हो, या उसने जानवर की हिफाजत में कोताही की हो, तो वो उसका पूरा तावान भरेगा, चाहे तावान की रकम कितनी ही ज्यादा क्यों ना हो। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, जिस शख्स ने अपना जानवर मुसलमानों के रास्ते या उनके किसी बाजार में खड़ा कर दिया और फिर उस जानवर की अगली या पिछली टांगों से किसी का कोई नुकसान हो गया, तो उसका तावान उस शख्स पर होगा। जब दोनों जानवर आपस में टकरा जाएं और एक मर जाए, तो अगर कातिल वही जानवर हो जिसने उस टक्कर में पहल की थी, तो उसका मालिक मकतूल जानवर की पूरी कीमत अदा करेगा, क्योंकि टक्कर में पहल करने का मतलब ये है कि मालिक ने उसे संभालने में कोताही की थी। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास एक मुकदमा आया जिसमें एक बैल ने टक्कर मारकर एक गधे को मार डाला था। आपने फैसला दिया कि अगर बैल ने पहल की हो तो उसके मालिक पर गधे की कीमत का तावान आयद होगा, और अगर गधे ने पहल की हो तो कोई तावान नहीं। अपनी जान को नुकसान पहुंचाने पर फैसला। दोस्तों, हजरत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कोई नस नहीं मिली जिससे ये मालूम हुआ कि अगर इंसान अपनी जान या अपने किसी उज़व के लाफ जुर्म करके उसे नुकसान पहुंचाता है तो उसका क्या हुक्म है। अगरचे हमें ये मालूम है कि ऐसी हरकत बिल इजमा हराम है, लेकिन अगर उस जुर्म में कोई और शरीक भी हो तो हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दियत में से उसके हिस्से का तावान उस शरीक पर आयद कर देते थे। 3 लड़कियां एक जगह इकट्ठी हो गईं। एक लड़की दूसरी लड़की की गर्दन पर सवार हो गई। तीसरी लड़की ने शरारत से सवार लड़की की चुटकी ली। वो जो उछली तो सवार करने वाली लड़की गिर पड़ी, जिसकी वजह से उसकी गर्दन टूट गई और वो मर गई। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सामने मुकदमा पेश हुआ। आपने मरने वाली लड़की की दियत के 3 हिस्से करके दीन उन तीनों लड़कियों के जद्दी रिश्तेदारों के जिम्मे डाल दी, लेकिन दियत का तीसरा हिस्सा मरने वाली लड़की के रिश्तेदारों से वसूल नहीं किया, क्योंकि उस लड़की ने अपनी जान गंवाने में खुद हिस्सा लिया था। किसी नामहरम औरत के साथ तन्हाई में बैठने की ममानियत। दोस्तों, मर्द के लिए किसी नामहरम औरत के साथ तन्हाई में बैठना जायज नहीं है और ना ही उसके घर जाना दुरुस्त है, जबकि घर में उसके सिवा और कोई ना हो। अब्दुल रज़ाक ने रिवायत की है कि हजरत अमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर गए, दस्तक दी और हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मौजूद ना पाकर वापस चले गए। फिर दोबारा गए, दस्तक दी तो इस दफा हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मिल गए। हजरत अमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ौजा मोहतरमा से किसी अमर पर गुफ्तगू की और वापस जाने लगे, तो हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने टोका और फरमाया, ऐसा मालूम होता है कि तुम्हारी जरूरत सिर्फ उस औरत यानी मेरी बीवी तक थी। हजरत अमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस बात में जवाब देते हुए फरमाया, हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी औरतों के पास जाने से मना फरमाया है जिनके शौहर घर पर ना हों। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने यह सुनकर फरमाया, हाँ, हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी औरतों के पास जाने से मना फरमा दिया है जिनके शौहर घर पर ना हों। मुसलमान बागियों के मुतालिक फैसला। नाज़रीन, शरीयत में ये तयशुदा अमर है कि मुसलमान बागी इमाम वक्त के खिलाफ बगावत करने की वजह से दायरे इस्लाम से खारिज नहीं होते, इसलिए कि उनकी बगावत को हक बजानिब साबित करने के लिए कोई न कोई तौजीह मौजूद होती है और उसके जरिए अहकामात शरिया की पामाली मकसूद नहीं होती। एक शख्स हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से आकर पूछने लगा कि क्या जंगे जमल, जंगे सफीन और जंगे नहरवान में आपके मुखालिफीन काफिर हो गए थे? आपने नफी में जवाब देते हुए फरमाया, वो हमारे भाई थे और हमारे खिलाफ उठ खड़े हुए थे। हमने उनसे इसलिए जंग की कि वो अल्लाह अज़्ज़ा वजल के हुक्म की तरफ लौट आएं। इसी तरह खारिज के मुताल्लिक हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से किसी ने पूछा कि आया वो काफिर हो गए? हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाब दिया, नहीं, बल्कि वो कुफर से भागे हैं। फिर सवाल हुआ कि आया ये मुनाफिक हैं? तो आपने फरमाया, मुनाफिकीन अल्लाह अज़्ज़ा वजल को बहुत ही कम याद करते हैं, जबकि खारिज जिक्र इलाही कसरत से करते हैं। फिर पूछा गया कि आखिर ये लोग हैं क्या? आपने जवाब दिया, ये एक गिरोह है जो फितने में मुब्तला होकर अंधा बहरा बन गया है और फिर हमारे खिलाफ बगावत करके हमसे बरसरे पैकार हो गया, फिर हमें भी उससे लड़ना पड़ा।
خارجیوں کے متعلق فیصلہ۔ دوستو، ابن جریج سے روایت ہے کہ مجھے عبدل کریم نے بتایا کہ خارجیوں نے پہلے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے جھگڑا کیا، پھر آپ سے علیحدہ ہو گئے اور آپ پر شرک کا الزام لگایا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں کچھ نہ کہا، پھر یہ لوگ مقام حرورہ پہنچ گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اطلاع ملی کہ یہ لوگ کوفہ کو مستقر بنا کر جنگ کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے سن کر فرمایا، انہیں نہ چھیڑو۔ پھر یہ لوگ وہاں سے نکل کر نہروان پہنچ گئے اور وہاں 1 ماہ ٹھہرے رہے۔ لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے ان کے خلاف قدم اٹھانے کے لیے کہا۔ آپ نے جواب میں فرمایا، اس وقت تک نہیں جب تک وہ لوگوں کے خون سے اپنے ہاتھ نہ رنگیں، مسافروں کو نہ لوٹیں اور امن کے لیے خطرہ نہ بن جائیں۔ آپ نے انہیں اس وقت تک کچھ نہیں کہا جب تک وہ قتل و غارت گری سے باز رہے، لیکن جب انہوں نے قتل و غارت گری شروع کر دی تو آپ نے ان کے خلاف جہاد کر کے سب کا خاتمہ کر دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اہل قبلہ یعنی مسلمانوں کے کسی مخالف گروہ سے اس وقت تک جنگ نہیں کی جب تک انہیں مخالفت ترک کرنے کی دعوت نہیں دی۔ آپ نے جنگ جمل سے پہلے اہل بصرہ سے خط و کتابت کی اور خارج کی طرف حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو سفیر بنا کر بھیجا کہ وہ جا کر انہیں سمجھائیں اور انہیں پھر سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی اطاعت کی طرف لوٹنے کی دعوت دی، کیونکہ اس وقت قانونی طور پر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ امیر المومنین تھے۔ جنگ سے بھاگنے والے کو نہ مارنے کا حکم۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جنگ جمل کے دن منادی کرا دی تھی کہ کسی بھاگنے والے کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا جائے اور کسی زخمی کو ہلاک نہ کیا جائے۔ اگر کسی نے ان میں سے کسی کو نقصان پہنچایا تو امام اس کی دیت مسلمانوں کے بیت المال سے ادا کرے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جنگ جمل کے موقع پر کچھ لوگوں کی دیت بیت المال سے ادا کی تھی جو بھاگتے ہوئے مارے گئے تھے۔ تجارت سے پہلے احکام شریعت جاننے کا حکم۔ ناظرین، جو شخص تجارت کے میدان میں قدم رکھنا چاہتا، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اسے ایسا کرنے سے پہلے اس پر تجارت سے متعلق احکام شریعہ کی تعلیم حاصل کرنا لازم قرار دیتے تھے۔ ایک شخص آپ کے پاس آ کر عرض کرنے لگا، امیر المومنین، میں تجارت کرنا چاہتا ہوں، میری کامیابی کے لیے اللہ سے دعا کیجیے۔ آپ نے اس سے پوچھا، کیا تم نے اللہ عز و جل کے دین کی سمجھ حاصل کر لی ہے؟ وہ کہنے لگا، اچھا، کیا یہ بھی تجارت کا ایک حصہ ہے؟ آپ نے جواباً کہا، ارے بے وقوف، پہلے دین کی سمجھ پھر تجارت۔ جس شخص نے خرید و فروخت کی اور اس سلسلے میں اللہ عز و جل کے دین سے رہنمائی حاصل نہ کی تو وہ سود کے کیچڑ میں پھنسا کے پھنسا۔ آزاد انسان کی فروخت پر ہاتھ کاٹنے کی سزا۔ دوستو، آزاد انسان کو فروخت کر دینا جائز نہیں کیونکہ وہ مال نہیں ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے آزاد انسان کے فروخت کنندہ کو دردناک سزا دی تھی۔ آپ نے ایک شخص کے متعلق فیصلہ دیا جس نے اپنی آزاد بیوی کو بیچ دیا تھا کہ اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے۔ ایک شخص نے دوسرے آزاد شخص کو فروخت کر دیا اور دونوں نے مل کر قیمت آدھی آدھی تقسیم کر لی۔ آپ نے فیصلہ دیا کہ فروخت شدہ شخص اس غلط سودے کی وجہ سے غلام نہیں بنے گا اور فروخت کنندہ کا ہاتھ کاٹا جائے گا۔ جھوٹی گواہی دینے پر فیصلہ۔ ناظرین، جھوٹی گواہی دینا ان بڑے بڑے گناہوں میں سے ایک ہے جن کا ذکر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واضح الفاظ میں کیا ہے، اور حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کا بھی اس کے متعلق یہی مسلک ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات سے یہ بہت دور کی بات ہے کہ آپ نص شارع کی مخالفت کریں۔ آپ کے پاس ایک شخص لایا گیا جس کے خلاف 2 شخصوں نے چوری کی گواہی دی۔ اسی دوران میں آپ لوگوں کے امور طے کرنے میں لگ گئے۔ پھر آپ نے جھوٹے گواہوں کے متعلق تہدید آمیز کلمات کہتے ہوئے فرمایا، اگر میرے پاس کوئی جھوٹی گواہی دینے کے لیے آئے گا تو میں اس کے ساتھ بہت سختی سے پیش آؤں گا۔ لوگوں سے فارغ ہو کر آپ نے دونوں گواہوں کو طلب کیا تو وہ وہاں سے کھسک گئے تھے۔ اس سے آپ نے چوری کے الزام میں ماخوذ شخص کو جانے دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک جھوٹے گواہ کو پکڑ کر اسے تعزیری سزا دی تھی اور پھر اس کے قبیلے میں اسے پھرا کر اس کی تشہیر کرائی تھی اور لوگوں کو اسے گواہ بنانے سے روک دیا تھا۔ آپ کی عادت یہ تھی کہ جب کسی جھوٹے گواہ کو پکڑ لیتے تو اس کے قبیلے والوں کو بلا کر کہتے کہ یہ جھوٹا گواہ ہے
इसे अच्छी तरह पहचान लो। फस्को फजूर में मुब्तला शख्स को कैद करने का हुक्म। नाज़रीन, चूंकि एक बदकार और फस्को फजूर में मुब्तला शख्स लोगों की ज़रूरियात के आड़े आता है और लोगों के लिए उससे किनारा कशी मुश्किल होती है, इसलिए मुआशरे से ऐसे शख्स को परे कर देना ज़रूरी होता है, यहाँ तक कि उसकी इस्लाह हो जाए। इस बिना पर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का तरीका कार ये था कि जब किसी कबीले या गरोह में ऐसा बदकार औबाश इंसान होता तो उसे कैद कर देते। झूठी हदीस गढ़ने वाले की गर्दन उड़ाने का फैसला। दोस्तों, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नज़दीक बाज़ दफ़ा जुर्म की संगीनी और उसकी वुसअत इस नौइयत की होती कि उसकी सज़ा में मुजरम की गर्दन उड़ा दी जाती। मसलन झूठी अहादीस की निस्बत हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ करने का जुर्म, क्योंकि इस अमल से न सिर्फ इस्लाम का रोशन चेहरा दागदार हो जाता बल्कि अहले इस्लाम के लिए अल्लाह अज़्ज़ा वजल के पसंदीदा दीन इस्लाम से इनहराफ का दरवाज़ा खुल जाता। इसलिए आप फरमाया करते थे, जो शख्स हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झूठ गढ़ेगा, यानी आपसे झूठी हदीस रिवायत करेगा, उसकी गर्दन उड़ा दी जाएगी। दोस्तों, अगर बात की जाए हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सजा देने के असूल के बारे में, तो ताज़ीर के तरीके मुतय्यन नहीं है। अदालत या काजी गहरी नज़र से इसका जायजा लेगा कि वो कौन सी ताज़ीरी सजा है जो जुर्म को आइंदा जुर्म ना करने से बाज रखने के लिए काफ़ी है। फिर यह भी ज़रूरी है कि जुर्म की संगीनी और मुजरम की हालत में तनासब का पूरा ख्याल रखा जाए। उसके बाद काजी, जज या अदालत उसके लिए सजा तजवीज़ करे। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ताज़ीरी जराइम में सजाओं के लिए कुछ असूल इख्तियार किए, जिनमें नंबर 1 धमकाना। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बाज़ दफ़ा मुजरिम को सिर्फ धमका कर छोड़ देते और कोई सजा ना देते। नंबर 2 कोड़े लगाना। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अक्सर ताज़ीरी सजाएं कोड़े लगा कर देते थे। आपने रोज़ा ख्वार अजनबी औरत के साथ एक ही बिस्तर पर पकड़े जाने वाले शख्स और गवाही छुपाने वाले गवाहों वगैरह को कोड़े लगाकर ताज़ीरी सजाएं दी। नंबर 3 रुस्वा करना। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु झूठे गवाह को बज़रिया तशहीर रुस्वा करके ताज़ीरी सजा देते थे। नंबर 4 कैद करना। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कसरत से कैद की सजाएं देते थे और अगर कोई औबाश शख्स किसी कबीले में होता तो उसे ताज़ीरी सजा के तौर पर कैद कर देते। नंबर 5 कैद खाना जंजीरों से बांधना। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बाज़ दफ़ा बदकार और फासिक व औबाश इंसान को कैद खाने में पाबंदे सलासिल कर देते, जिसे अकफाल कहा जाता था, और फिर उसके लिए एक शख्स मुकर्रर होता जो नमाज के औकात में उन बेड़ियों को एक तरफ से खोल देता। नंबर 6 गंदगी में गौते देना। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दरबार में एक शख्स को एक औरत के पलंग के नीचे से पकड़कर लाया गया तो आपने हुक्म दिया, इसे ले जाओ और उल्टा करके गंदगी के जगह गौते दो, क्योंकि ये इससे भी ज्यादा बुरी जगह में था। जुर्म के अड्डों को तबाह करना। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक पूरे गांव को आग लगा दी थी जो शराब की तजारत का बड़ा मरकज था। इसी तरह ज़ख़ीरा शुदा माल को आग लगाकर ख़त्म कर देते थे। बालिग होने तक बच्चा माँ के पास रहेगा। दोस्तों, माँ बच्चे की परवरिश की सबसे बढ़कर हकदार है जब तक उसकी उम्र 9 साल की ना हो जाए। उसके बाद अगर परवरिश के सिलसिले में वालिदैन में तनाज़ा हो तो बच्चे को इख्तियार दिया जाएगा कि वो जिसके साथ चाहे रहे। अमारा बिन रबिया जर्मी से रिवायत है, वो कहते हैं, मेरे वालिद जहाद के लिए एक समंदरी मुहिम पर गए, शहीद हो गए। मेरे चचा मुझे लेने के लिए आ गए। मेरी वालिदा ये तनाज़ा लेकर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास गईं। उनके साथ मेरा कमसिन भाई भी था। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उन्हें एक मुक्का मारा और दुर्रे की एक ज़रब लगाकर फरमाया, और इस कमसिन बच्चे को भी इख्तियार दिया जाएगा जब ये बालिग हो जाएगा। हमल की मुद्दत के मुताल्लिक फैसला। दोस्तों, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की राय ये थी कि हमल की कम से कम मुद्दत 6 माह है। इस मामले में हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने किबार सहाबा मसलन हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वगैरह की सोच की तस्हीह कर दी थी। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास एक औरत लाई गई जिसके यहाँ 6 माह में बच्चा पैदा हो गया था।
हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसे संसार करने का इरादा कर लिया। उसकी बहन हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास गई और अर्ज़ किया कि हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मेरी बहन को संसार करने का इरादा कर लिया है। मैं आपको अल्लाह का वास्ता देकर कहती हूँ कि अगर आप उसके लिए कोई उज़र तलाश कर सकें तो मुझे ज़रूर बता दीजिए। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाबन फरमाया कि उसके लिए उज़र निकल सकता है। ये सुनकर उस औरत ने खुशी से अल्लाहु अकबर का नारा बुलंद किया, जिसकी सदा हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कानों तक पहुंच गई। वो फौरन हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिदमत में आकर अर्ज करने लगी कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मेरी बहन के लिए उज़र तलाश कर लिया है। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बुलवाया और पूछा कि उस औरत के लिए क्या उज़र हो सकता है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, अल्लाह ताला का इरशाद है, सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने फरमाया, माएँ अपनी औलाद को पूरे 2 साल दूध पिलाएंगी। उसका हमल और दूध छुड़ाना दोनों की मुद्दत 30 महीने है, इसलिए हमल की मुद्दत 6 माह और दूध छुड़ाने की मुद्दत 24 माह यानी 2 साल हुई। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये सुनकर औरत को जाने दिया। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास एक औरत लाई गई जिसके हाथ 6 माह में बच्चा पैदा हो गया। आपने उसे रजम करने का हुक्म दिया। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि आप ऐसा हुक्म नहीं दे सकते, क्योंकि अल्लाह ताला का इरशाद है। सूरह आकाफ में अल्लाह ताला ने फरमाया और इसी तरह सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने फरमाया, इसलिए हमल के मुद्दत 6 माह हुई, जिसकी वजह से उस औरत को संसार नहीं किया जा सकता। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसके पीछे एक आदमी दौड़ाया, लेकिन जब वो आदमी वहां पहुंचा तो औरत को संसार किया जा चुका था। अंगूठी पहनने के मुताल्लिक फैसला। दोस्तों, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे इस उंगली यानी अंगूठे की दरमियानी उंगली और उसके साथ वाली उंगली में अंगूठी पहनने से मना फरमाया है। एक रिवायत में है, अंगूठे शहादत की उंगली और दरमियानी उंगली, इस बिना पर अंगूठी सबसे छोटी उंगली और इसके साथ वाली उंगली में पहनना चाहिए। इब्ने अबी लैला और दूसरे मुहद्दिसीन ने रिवायत की है कि हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बाएं हाथ की उंगली में अंगूठी पहनते थे। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अंगूठी पर अल्लाह के नाम का नक्श खुदाने में कोई हर्ज नहीं समझते थे। आपकी अंगूठी का नक्श बुलंद व बरतर है, अल्लाह जो बादशाह है उस पर लिखा हुआ था। शामियों के साथ सुलह में जो अंगूठी आपने बतौर मोहर इस्तेमाल की थी, उसका नक्श मोहम्मदुर रसूलुल्लाह यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं था। मर्द के लिए सोने की अंगूठी पहनना जायज़ नहीं है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कौल है, मुझे हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोने की अंगूठी पहनने से मना फरमाया है। खुला के मुताल्लिक फैसला। दोस्तों, खुला उस तलाक को कहते हैं जो मर्द औरत से मुआवजा लेकर उसे लफ्ज़ खुला, तलाक या उसके हम मानी किसी लफ्ज़ से देता है। खुला उस सूरत में मशरू होता है जबकि औरत की जानिब से कोताही होती है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने खुला को मशरू करने वाले असबाब को 3 बातों में महसूर कर दिया है। आपने फरमाया, 3 बातें खुला को हलाल कर देती हैं। जब औरत तुम्हारे माल को बर्बाद करे या तुम्हारे बुलाने के बावजूद तुम्हारे पास आने से इनकार कर दे, और नंबर 3, या तुम्हारी इजाजत के बगैर घर से बाहर निकले। इनके अलावा आप कुछ और भी असबाब गिनवा सकते हैं। चुनाचे फरमाया, अगर औरत यूं कहे कि मैं तुम्हारे लिए गुस्ले जनाबत नहीं करूंगी या तुम्हारी कोई बात नहीं मानूंगी या किसी का एहतराम नहीं करूंगी, तो ऐसी सूरत में मर्द के लिए खुला कबूल कर लेना बहुत अच्छी बात होगी। मर्द के लिए जायज नहीं है कि वो खुला के मुआवजे के तौर पर उससे ज्यादा ले जितना कि उसने महर में औरत को दिया था। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बदल खुला के मुताल्लिक फरमाया, मर्द औरत से इससे ज्यादा नहीं लेगा जितना कि उसने महर में दिया था। जब मियाँ बीवी के दरमियान खुला हो जाए तो उससे एक तलाक बाइन वाक़ हो जाएगी। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, अगर मर्द ने तलाक के लिए पैसे लिए तो ये एक तलाक होगी। आपका कौल है, जब मर्द अपनी गर्दन से औरत का मामला उतार दे तो उससे एक तलाक होगी, चाहे इस तरीके को औरत ही ने पसंद क्यों ना किया हो। खुला हासिल करने वाली औरत की इद्दत मुतल्लका औरत की इद्दत की तरह है। खुला की वजह से इद्दत गुजारने वाली औरत के लिए ना नानो नफका है और ना सुकूनत।
اس لیے کہ طلاق کا معاوضہ شوہر کو ادا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے نان و نفقہ اور سکونت کے حق سے دستبردار ہو رہی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے، خلا والی عورت کے لیے نہ نفقہ ہے اور نہ سکونت۔ خیانت کرنے والوں کے متعلق فیصلہ۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے چوری کے جرم میں قطع ید کے لیے شرط عائد کر دی تھی کہ چوری محفوظ جگہ سے کی جائے اور خفیہ ہو۔ خیانت میں نہ تو محفوظ جگہ سے کوئی چیز اٹھائی جاتی ہے اور نہ یہ خفیہ ہوتی ہے، اس لیے آپ نے اس میں قطع ید کا حکم نہیں دیا اور فرمایا خیانت کرنے والے اور اچک کر لے بھاگنے والے کے لیے قطع ید نہیں ہے۔ قرض نہ دینے والے کو قید کرنے کا فیصلہ۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ایسا مقروض لایا جاتا جو اپنا قرض ادا نہ کرتا تو آپ اسے قید کر دیتے، یہاں تک کہ اس کا معاملہ عیاں ہو جاتا۔ اس پر عبدالرزاق کی وہ روایت محمول کی جائے گی جو انہوں نے درج کی ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ قرض کی وجہ سے مقروض کو قید کر دیتے تھے، اور جب یہ ظاہر ہو جاتا کہ اس کے پاس کوئی مال نہیں ہے تو اسے قید سے باہر نکال دیتے اور اس سے فرماتے جب تمہارے پاس کوئی مال آ جائے تو اسے اپنے قرض خواہوں میں تقسیم کر دینا۔ آپ کا قول ہے کسی شخص کو یہ بات معلوم کر لینے کے بعد بھی قید میں رکھنا کہ اس پر کیا کچھ قرض ہے ایک قسم کا ظلم ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اگر کوئی شخص کسی مقروض کو لے کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آتا اور کہتا کہ اسے قید کر دیجئے تو آپ پوچھتے کہ آیا اس کے پاس کوئی مال ہے؟ اگر جواب میں قرض خواہ یہ کہتا کہ ہاں مال تو ہے لیکن اس نے اسے چھپا دیا ہے تو آپ اس سے کہتے کہ اپنے اس دعوے کا اس نے اپنا مال چھپا دیا ہے کوئی ثبوت پیش کر دو، ورنہ ہم اس مقروض سے اس بات کا حلف لیں گے کہ اس نے اپنا کوئی مال چھپایا نہیں ہے۔ مسلم اور غیر مسلم کے ذبیحہ کے متعلق احکام۔ دوستو، مسلمان کا ذبیحہ اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ مسلمان کا ذبیحہ ہر حال میں حلال ہے، بشرط یہ کہ بسم اللہ اللہ اکبر پڑھا ہو، جیسا کہ حضرت زید بن علی نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کی ہے کہ مسلمانوں کا ذبیحہ تمہارے لیے حلال ہے جب وہ اللہ کا نام لے۔ اہل کتاب یعنی یہودیوں اور نصرانیوں کے ذبیحہ کے متعلق حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے متفقہ روایت ہے کہ یہودی اور نصرانی کا ذبیحہ حلال ہے اگر ذبح کرتے وقت وہ اللہ کا نام لے، لیکن اگر وہ اللہ کا نام نہ لے تو کیا اس ذبیحہ کا کھانا حلال ہے یا نہیں؟ امام نووی رحمہ اللہ نے المجموع میں ذکر کیا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا مذہب یہ تھا کہ اہل کتاب کا ذبیحہ حلال ہے چاہے وہ اللہ کا نام لیں یا نہ لیں، جب تک قرائن سے یہ بات ثابت نہ ہو جائے کہ انہوں نے غیر اللہ کا نام لے کر ذبح کیا ہے، جیسا کہ اگر وہ غیر اللہ کا نام لے کر ذبح کریں یا کسی بت وغیرہ پر چڑھاوے کے طور پر ذبح کریں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ فرمایا کہ جب یہ سنو کہ یہود و نصارہ ذبح کرتے وقت غیر اللہ کا نام لیتے ہیں تو ایسے ذبیحہ کا گوشت نہ کھاؤ، اگر تم یہ نہ سنو تو پھر کھا لو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کا ذبیحہ حلال کر دیا ہے، حالانکہ وہ خوب جانتا ہے جو کچھ وہ کہتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے جب تم کسی نصرانی کو ذبح کرتے وقت مسیح کا نام لیتے ہوئے سنو تو نہ کھاؤ، اور اگر نہ سنو تو کھا لو۔ یہ روایت امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کی بیان کردہ روایت کی اپنے منطوق الفاظ کے ظاہری معنی کے لحاظ سے تائید کرتی ہے۔ اس حوالے سے ایک ضروری وضاحت بھی کر دیں، علامہ ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس میں یہ اضافہ کیا ہے کتابی کا عمدن ترک تسمیہ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف سے یہ منسوب ہے کہ ایسا ذبیحہ نہ کھایا جائے جس کو ذبح کرتے وقت کتابی نے جان بوجھ کر اللہ کا نام لینا ترک کیا ہو۔ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے اس کا بھی ذکر کیا ہے، لیکن عبدالرزاق نے اپنی کتاب المصنف میں روایت کی ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے نزدیک اہل کتاب کا ذبیحہ حلال ہے اگرچہ اس پر غیر اللہ کا نام لیا گیا ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا گیا کہ اہل کتاب ذبح کرتے وقت غیر اللہ کا نام لیتے ہیں، تو آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے جب ان کے ذبح کو حلال قرار دیا تو اسے معلوم تھا کہ یہ لوگ ذبح کرتے وقت کیا کہتے ہیں، لیکن فقہا نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ قول نقل نہیں کیا ہے، اس لیے یہ روایت حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے صحیح نہیں ہے۔
तो ये बात हमें याद रखनी चाहिए कि कुछ रिवायात ऐसे ही हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से मंसूब कर दी जाती हैं, इसीलिए सही रिवायात का पढ़ना और उनका जानना जरूरी है। मजूसियों का हर किस्म का ज़बिया हराम है। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, मजूसियों के पके हुए खाने में कोई हर्ज नहीं, अलबत्ता हमें उनके ज़बिया से रोक दिया गया है। उनके यहाँ पके हुए खाने में उस वक्त तक मुज़ायका नहीं जब तक उसमें उनका ज़बिया शामिल ना हो। जब मजूसियों का ज़बिया हलाल नहीं तो मुशरिकों का ज़बिया बतरी के ऊला हलाल नहीं होगा। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ख्याल में बनी तुग़लब के ईसाई नसरानियत की तालीमात को छोड़ चुके थे और शराबनोशी के लिए ईसाइयत की तरफ मुहैया करदा जवाज से पूरा फ़ायदा उठाते थे, इसलिए शराबनोशी उनकी घुट्टी में पड़ी थी। ये बात एक मजहब के किसी पैरू के शाया निशान नहीं, इसलिए हजरत अली अल-मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनके ज़बिया को हलाल नहीं समझते थे। उबैदा सलमानी से रिवायत है कि वो कहते हैं, मैंने हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से बनी तुग़लब के नसारा के ज़बिया के मुतालिक सवाल किया तो आपने फरमाया, उनका ज़बिया ना खाओ, इसलिए ईसाइयत से उनका ताल्लुक सिर्फ शराब नोशी की हद तक रह गया है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं कि हमारी आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। आज की इस वीडियो के मुतालिक अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में लाजमी कीजिएगा। मुझे अगली वीडियो तक इजाजत दें। फी अमानिल्लाह।